औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत से दोस्तों का, बहन भाइयों के ये मैसेजेस आते हैं कि कोई ऐसा हसार बताएं जिसको हम लगा लें अपने घर में, खुद पर, अपनी बीवी बच्चों पर, जिसकी वजह से किसी भी किस्म के जादू जिन्नात का असर ना हो और हम अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें। अल्लाह ताला जो है ना हम पे करम करे, हम पे अपनी रहमतें नाज़िल फरमाए। दोस्तों, एक हसार बता रहा हूं, इसके दो तरीके हैं, आप इस जिस तरीके से चाहे इस्तेमाल कर लें। आप इस नूरानी सुलेमानी हिसार, जी हाँ, ये नूरानी और सुलेमानी हिसार है जो आपके लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक प्रोटेक्टिव शील्ड बन जाएगा और आपकी तरफ आने वाले किसी भी किस्म के जादू जिन्नात के वार को ना सिर्फ ख़त्म करेगा बल्कि करने वाले की तरफ पलटा देगा और उसकी तबाही फेर देगा बाइज़्निल्लाह। करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। अल्लाह ताला पे भरोसा रखें। अल्लाह ताला हम सब का हफीज़ व निगहबान है। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो करीम है और अल्लाह ताला जो है अपने बंदों पर कभी भी जुल्म नहीं करता। अगर हमारी लग़्ज़िशों, हमारी गुनाहों, हमारी कोताहियों, हमारी गलतियों की वजह से हम किसी आजमाइश में आ जाते हैं तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमको इस काबिल समझा कि हम अपनी इस्लाह करें और इस आजमाइश से निकल आएँ। दोस्तों, ये हसार जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि जब आप नया मकान बनाते हैं, जी हाँ, नया मकान जब आप बनाते हैं तो आप इस हिसार को चार आपने लेनी है मिट्टी की प्लेटें या कुज्जियाँ, उनको तोड़ लेना है, ठिकरियाँ उनकी ले लेनी है, मिट्टी की ठिकरियाँ ले लेनी है आपने। उनके ऊपर आपने इन चारों को इन पे लिखना है और 313 दफ़ा पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपने दम कर देना है, साथ एक पानी की आपने बोतल भी रखनी है। आपने दम करने के बाद ये ठिकरियाँ जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये अल्लाह ताला के नाम इनके ऊपर लिखने हैं, या जो मैं आपको बता रहा हूँ ये अल्लाह ताला के नाम इनके ऊपर लिखने हैं, या हफीज़ो या मतीनो या कहारो, या हफीज़ो या मतीनो या कहारो। इन अल्लाह ताला के नामों के आपने इन चारों ठिकरियों के ऊपर लिखना है। लिखने के बाद साफ पानी की एक बोतल अपने पास आप लोग रखेंगे और 313 मरतबा, जी हाँ, 313 मरतबा आपने इन नामों को, तीनों को, या हफीज़ो या मतीनो या कहारो को पढ़ना है। इन चारों ठीकरियों पर भी आपने दम कर देना है और आपने इस पानी की बोतल पर भी दम कर देना है। जो आपने बेस बनाई है, जिसको हम पंजाबी में नीया भरना कहते हैं, जी हाँ, नीया जब आप भरना शुरू करें, नीयों का आप डैंप डालना शुरू करें, वहां पे जब आप डालते हैं पिलर जिसके ऊपर आपने अपना स्ट्रक्चर खड़ा करना है, आपने चारों कोनों में एक एक ये ठीकरी जो है ना वो रख देनी है। उसके ऊपर आपने कंक्रीट डाल देना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका घर, और बाद में ये जो पानी है ये भी आपने अपने सारे घर के उसमें कॉरिडोर में जितना भी अहाता है, जो भी आपने बाउंड्री वॉल बना रहे हैं जिसको नीया भरना हम कहते हैं, इन नीयों पे, इस बाउंड्री वॉल पर आप लोगों ने ये पानी छिड़काव कर देना है और अंदर ग्राउंड पर कर देना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ सारी ज़िंदगी आपका घर जादू जिन्नात असेब नजर बद से महफूज रहेगा। जो भी करेगा वो ये वार उसके ऊपर पलट जाएगा। इसका जो दूसरा तरीका है, अगर आपने घर आप पुराना है या आपने घर खरीदा है या आप रेंट पर रह रहे हो, आप पर बार बार जादू जिन्नात या सेब का अटैक किया जाता है आपके दुश्मनों की तरफ से, हासदीन की तरफ से, और आप इनसे प्रोटेक्शन चाहते हैं, आप इनसे हिफाजत चाहते हैं, तो ये हिसार आपने किस तरह करना है। जी हाँ, हिसार वही है जो मैं पहले बता चुका हूँ। करना आपने क्या है, आपने एक कागज का पर्चे लेनी है, एक बड़ा आपने लेना है, A4 साइज का पेपर ले लें। उसके ऊपर आप लिखेंगे या मतीनो या हफीज़ो या कहारो, या मतीनो या हफीज़ो या कहारो, ये कर लें। या अगर आपका अपना घर है, माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको अपना दिया हुआ है, तो आपने बाजार में जाना है, जो टाइल पत्थर के ऊपर नकाशी का काम करते हैं, लिखाई का काम करते हैं, उनके पास चले जाएं, उनको कहें जी ये 3 नाम जो है एक टाइल के ऊपर आपको मुनक्कश कर दे। वो मशीन से या हाथ से जो है खुदाई करके उसके अंदर माशाल्लाह खूबसूरत किस्म के पेंट भर देते हैं और जो अट्रैक्टिव और जाज़िब नज़र आते हैं। आपने ये टाइल तैयार करवा लेनी है। ये टाइल तैयार करवा के आप अपने पास ला के रखेंगे। एक आपने फिर 4 कागज़ की छोटी पर्चियाँ लेनी है, छोटे कागज़ आपने ले लेने हैं, जिनके ऊपर आप ये तीनों नाम थोड़े मोटे मार्कर के साथ लिख सकें, और एक बोतल पानी की आप अपने पास रखेंगे।
بیٹھ کر آپ نے یہ پرچیوں کے اوپر آپ نام رکھ لیا، آپ نے جو لکھ لیا سارے تینوں نام، یا متین ہو یا حفیظ ہو یا قہار ہو، ٹائر کے اوپر لکھوا لیا، پانی کی بوتل آپ نے رکھ لی۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے 313 مرتبہ، جی ہاں 313 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ یہ تینوں نام آپ پڑھیں گے، یا متین ہو یا حفیظ ہو یا قہار ہو۔ آپ ان چاروں کاغذ کی پرچیوں پر، اس ٹائل پر جو آپ نے تیار کروائی ہے، یا اس A4 سائز کے پیپر پر جو آپ لوگوں نے لکھا ہے، اور پانی کی بوتل پر آپ نے ان کو دم کر دینا ہے۔ جو ٹائل ہے یا A4 سائز کا جو پیپر ہے، اگر پیپر پہ آپ نے لکھا ہے تو آپ نے اس کو لیمینیٹ کر لینا ہے، لیمینیشن کر لینا ہے، اور اس کو گھر کے صدر دروازے کے باہر، جی ہاں مین پر آتے جاتے ہوئے، جو جہاں سے آپ نے انٹری لینی ہے، وہاں پہ آپ ماتھے کے اوپر، سر دروازے کے اوپر جو ہے کیل لگا کر اچھی طرح، اور واشر اور کیل رکھ کر اس کو اچھی طرح آپ ٹھوک لیں، اور اس کو لگا دیں اس پیپر کو، یا متین ہو یا حفیظ ہو یا قہار ہو، اس کو آپ نے لگا دیا۔ باقی آپ نے جو 4 پیپر تھے وہ گھر میں آپ نے اپنے اپنے چاروں کونوں میں لگا دیں، یا کمروں میں لگا لیں ایک ایک کر کے۔ پانی جو ہے آپ نے صبح و شام اپنے گھر میں چھڑکنا ہے۔ اگر آپ کاروبار کی جگہ پر بیٹھتے ہیں، یا کاروبار پہ آپ کے بندش جادو ہے، سیب ہے، تو آپ نے اپنے کاروبار کی جگہ پر بھی ایسے ہی کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز جو بھی جادو، جنات، اسیب، کوئی بھی اثر ہوگا وہ انشاءاللہ العزیز فی الفور ختم ہو جائے گا، اور بفضل اللہ جو بھی کرے گا، جو بھی آئے گا چیز جس نے بھیجی ہوگی اس کی طرف واپس پلٹے گی، اس کی تباہی پھیر دے گی، دشمن کو اڑا کے رکھ دے گی، دبردوز کر دے گی، تہس نہس کر دے گی بفضل اللہ۔ یہ عمل تھا دوستو، بہت آسان ہے، بہت مجرب ہے۔ اگر آپ اس عمل کو کر لیتے ہیں جس طرح میں نے ترکیب سے آپ کو سمجھایا ہے، بتایا ہے، تو بفضل اللہ آپ دشمن کی ہرزہ سرائیوں سے، نظر بد سے، جادو سے، جنات سے، سحر سے، بندش سے، ہر چیز سے آپ کی نہ صرف حفاظت ہوگی، بلکہ اگر کوئی آپ پر کرتا ہے، کچھ کرواتا ہے، وہ اس کی طرف پلٹ جائے گا اور اس کا بیڑا غرق کر دے گا، اس کی تباہی پھیر دے گا بفضل اللہ۔ یہ عملیات جو میں آپ لوگوں کے لیے دوستوں لے کر آتا ہوں، یہ مجرب ہیں، اتھینٹک ہیں، اور اللہ کے کرم سے یہ 100% ورک کرتے ہیں۔ ان کو کریں، پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں۔ دوستوں بعض دوستوں کا یہ اعتراض ہوتا ہے جی کہ میں بعض اوقات دیکھ کر پڑھتا ہوں ڈائری سے، بھائی اگر میں ڈائری سے، اگر میری ڈائری ہے، میں کوئی بازار سے کتاب تو نہیں خرید کے لایا ہوا، ٹھیک ہے، یہ الحمدللہ میری ڈائری ہے، اس میں سارے یہ میرے اپنے ہی تجربات ہیں، ہر چیز ہے۔ اگر میں یہ پڑھتا ہوں، کرتا ہوں، آپ لوگوں کے سامنے اس میں سے ہی پیش کرتا ہوں کچھ، تو کون سا جو ہے نا وہ میں گناہ کر دیتا ہوں کہ لوگ اس پر بھی اعتراض کرنے لگ پڑتے ہیں جی کہ یہ تو دیکھ کے پڑھتا ہے۔ وہی دیکھ کے پڑھنا پڑتا ہے، بعض اوقات عمل جو ہے نا وہ ہوتا ہے اس طرح کا کہ زبان پہ اگر کیا بھی ہو تو نہیں چڑھتا، یا چڑھا ہوتا ہے، یا بھول جاتا ہے انسان۔ تو اگر میں رکھ کے آپ کو بتاتا ہوں، پڑھ لیتا ہوں، تو کون سی میں کوئی غلطی کر دیتا ہوں کہ نہ کروں ایسے؟ کیا لوگوں کو اعتراض ہے اس چیز پر؟ اصلاح میری تو میں ٹھیک ہے، جہاں پہ میری غلطی ہوتی ہے میں اصلاح کرتا ہوں اپنی، آپ کی اصلاح کون کرے گا؟ اپنی اصلاح کریں، پھر تنقید کریں، جائز تنقید برداشت کی جائے گی، بدتمیزی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا، یاد رکھیے گا۔ اور میری تربیت میں بدتمیزی کرنا نہیں ہے، میں صرف اتنا لکھ دیتا ہوں آپ لوگوں کو کہ جزاک اللہ العظیم، اللہ تعالیٰ تمہیں اور توفیق دے اس طرح کی بدتمیزی کرنے کی، اور اپنے والدین کے ساتھ کرو، اپنے بزرگوں کے ساتھ کرو، اپنے بڑوں کے ساتھ کرو، تو پھر ان کو احساس ہو کہ تمہاری اصلاح کیوں نہیں کی گئی۔ خیر، اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حافظ و نگہبان ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے دسترخوان کو وسعت عطا فرمائے، وسیع رزق عطا فرمائے، صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ہم سب سننے والوں کو گھروں میں جو جو بیمار ہیں اللہ پاک ان پہ اپنی رحمت عطا فرمائے۔ اگر کوئی جن جادو بندش کا شکار ہے تو اس عمل کے وسیلے سے، اس عمل کی بدولت سے اس تمام اثرات کو ختم کرے۔ اللہ تعالیٰ سب کا حفیظ و نگہبان ہو، گھروں کے تمام لڑائی جھگڑے فتنے فسادوں کو دور فرمائے، جو بھی کسی نے بندش ہے، جو بھی کیا کرا ہے اس کو ختم کرے، اور گھروں کو امن کا گہوارہ بنائے، ہماری اولادوں کو نیک بنائے، ہمیں اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اپنی اولادوں کی، کہ کم از کم وہ سفید داڑیوں والوں کو احترام کرے کہ میں نالج بیس اگر دیتا ہوں عمل تو میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہا۔ جو اس طرح کے غلیظ کمنٹس لوگ بعض اوقات کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھلا کرے ان کا، اللہ تعالیٰ سب پہ کرم کرے۔
یا اللہ پاک سب کو راہ ہدایت عطا فرما اور سب کا حفیظ و نگہبان میرے مالک بن جا، اس جادو ٹونے سے، سحر جنات سے سب کو محفوظ فرما۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حفیظ و نگہبان ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ حافظ۔